बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डील से मुतालिक बरतानवी अखबार का बड़ा दावा। वो लोग जो अडयाला जेल जाकर इमरान खान के पाँव पकड़ते हैं, मिन्नत तरला करते हैं और उनको कहते हैं कि हमें माफ़ कर दें, हमसे डील करें, हमारे साथ समझौता करें, अब वो बैरूनी मुल्क यानी कि बरतानवी अखबार को ये ख़बरें दे रहे हैं, उनको ये एक तरह से फीड कर रहे हैं कि जी आप ख़बरें लगाएं कि इमरान खान साहब को हम कोई डील नहीं देंगे, हम कोई ढील नहीं देंगे, हम उनके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। इसकी हकीकत क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे और दूसरी तरफ आपको ये बताते चलें कि अगर ये इमरान खान साहब को डील जो है उनके साथ मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, उनके साथ बातचीत नहीं करना चाहते, तो फिर इमरान खान साहब को क्यों ब्लैकमेल किया जा रहा है, उनको क्यों डराया धमकाया जा रहा है, फिर उनके साथ जो सलूक जेल में किया जा रहा है उसकी हकीकत क्या है वो भी आपके सामने रखते हैं। और इस अखबार के हवाले से भी जो इसमें ख़बर शाया हुई है वो भी आपके सामने रखते हैं कि इस ख़बर की हकीकत क्या है और ये जो ख़बरें इस वक्त क्यों फैलाई जा रही हैं, क्यों इस ख़बर की जो अफादियत है वो भी आपके सामने रखेंगे। और ये एक झूठ भी है जिसके ज़रिए तहरीक इंसाफ के कारकुनान को वर्गलाया जा रहा है, आवाम को वर्गलाया जा रहा है, आवाम को धोखा दिया जा रहा है। तो सबसे पहले ये ख़बर आपके सामने रखते हैं कि बरतानवी अखबार ने दावा किया है कि गिरफ़्तार साबिक़ वज़ीर आज़म और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की ख्वाहिश के बावजूद पाकिस्तानी फ़ौज उनसे मुज़ाकरात या डील करने का कोई इरादा नहीं रखती। बरतानी अखबार गार्जियन की रिपोर्ट में सीनियर अस्करी ज़राए के हवाले से दावा किया गया है कि पाकिस्तानी फ़ौज का इमरान खान से डील या मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं, जबकि इमरान खान जेल में ही फ़ौजी क़यादत से मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं। गार्जियन के मुताबिक अडयाला जेल में कैद इमरान खान को उनकी कानूनी टीम के ज़रिए सवालनामा अरसाल किया गया था, जिसके जवाब में इमरान खान ने बताया कि गुज़िश्ता साल अगस्त में गिरफ़्तारी के बाद से उनका फ़ौज से कोई राब्ता नहीं हुआ। तहम उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान की ताकतवर फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट से मुआहदा करने से इनकार नहीं करेंगे। हालांकि इससे कबल वो फ़ौज को अपनी हुकूमत के ख़ात्मे और गिरफ़्तारी का ज़िम्मेदार करार दे चुके हैं। इमरान खान ने गार्जियन को बताया कि जहां तक फ़ौज के साथ डील का ताल्लुक़ है तो कोई भी बातचीत ज़ाती फ़ायदे या पाकिस्तानी जमहूरी इक़्तिदार के मुनाफी समझौते के बजाय असूलों और आवाम के मफाद पर मबनी होगी। उन्होंने कहा कि वह असूलों पर समझौता करने के बजाय उम्र भर जेल में रहने को तरजीह देंगे। तो यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि अगर इमरान खान साहब ने डील करनी होती, अगर इमरान खान साहब ने छुप के जो है मामला तय करने होते तो अब तक वो जेल में ना होते, अब तक वो बैरून मुल्क होते, अब तक वो जो है पाकिस्तान में नवाज़ शरीफ की तरह खामोश ज़िंदगी गुजार रहे होते थे। जिस तरह नवाज़ शरीफ पाकिस्तान में आए, फिर वो खामोश रहे, अब वो फिर दोबारा बैरून मुल्क चले गए हैं, तो वो इस तरह की भी ज़िंदगी गुजार सकते थे। इमरान खान साहब ने कुर्बानियाँ दी हैं, इमरान खान साहब अब भी कुर्बानी दे रहे हैं। इमरान खान साहब आज भी कह रहे हैं कि जी मैं बैरून मुल्क भागूंगा नहीं, मेरा नाम आप ECL में डाल दें, मेरा सब कुछ पाकिस्तान में, मेरा जीना मरना पाकिस्तान में। और दूसरी तरफ जो है पहले भी आपको मैं बता चुका हूँ कि इस हवाले से जो सीनियर सहाफ़ी हैं आरिफ हमीद भट्टी साहब, नजम सेठी साहब और भी मुतअद्दिद सहाफ़ी ये इंकशाफ कर चुके हैं, ये ख़बर दे चुके हैं कि इमरान खान साहब से अडयाला जेल में मुलाकातें हुई हैं, उनका मिन्नत तरला किया गया है, उनको राज़ी करने की कोशिशें की गई हैं, मगर इमरान खान साहब जो असूल हैं उससे पीछे हटने को तैयार नहीं है। इमरान खान साहब का एक ही जो है उनसे मुतालबा है कि आप 8 फरवरी को जो डाका डाला गया उसकी भरपाई करें, वो मैंडेट हमें वापस दें, ये जो चोरों लुटेरों की हुकूमत है इससे हाथ उठा लें। इसके साथ साथ जो गार्जियन अखबार है जो उनके साथ इमरान खान साहब ने बात की है, ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ने कहा कि जेल में मराद की फराहमी को मुस्तरद करते हुए कहा कि उन्हें ऐसे हालात में रखा गया है जो डराने, थकाने और उनके हौसले को तोड़ने के लिए तरतीब दिए गए हैं।
سابق وزیر اعظم نے بتایا کہ انہیں 15 دن تک کسی انسان سے رابطے کی اجازت نہیں دی گئی۔ 24 گھنٹے ایسے سیل میں بند رکھا گیا جہاں بجلی نہیں تھی اور انہیں ورزش سمیت بنیادی آزادیوں تک رسائی نہیں دی گئی۔ تو یہ عمران خان صاحب کا کہنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گارجین اخبار کا کہنا ہے کہ پس پردہ سینئر عسکری قیادت نے بتایا ہے کہ پچھلے کچھ ماہ سے عمران خان فوج سے بات چیت کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں اور غیر مشروط مذاکرات کی پیشکش کر چکے ہیں، جس میں انہوں نے اپنی رہائی یقینی بنانے کے لیے ایک ڈیل کی درخواست کی تھی۔ تاہم کہا جاتا ہے کہ سینئر فوجی شخصیات عمران خان کے ساتھ کسی بھی قسم کے مذاکرات سے انکاری ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کو اپنے خلاف مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا اور انہیں فوج سے کسی معاہدے کی توقع نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان چاہتے ہیں کہ ہر کوئی قانون کی حکمرانی پر عمل کرے، لیکن وہ اپنے لیے قانون کی یہ حکمرانی نہیں چاہتے۔ تو یہ جو ہے ایک برطانوی اخبار نے خبر شائع کی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ جی عمران خان صاحب کے ساتھ فوج جو ہے مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے، اور یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فوج جنرل عاصم منیر صاحب کا تو یہ دعویٰ ہے کہ فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، فوج سیاسی معاملات میں نہیں پڑتی، تو پھر وہ ڈیل کیسے کر سکتی ہے، وہ پھر وہ ڈیل کیسے دے گی؟ تو یہ تو ایک طرح سے یہ خبر بھی ایسے لگ رہا ہے کہ جو ہے من پسند خواہش کے پر مبنی ایک خبر ہے، جس کو ایک ایسے ٹائم میں شائع کیا گیا ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف 24 نومبر فائنل کال احتجاج کی کال دے چکی ہے۔ بشرا بی بی جو پشاور میں بیٹھ کر اس حوالے سے منصوبہ سازی کر رہی ہے۔ علیمہ خان اس وقت جو ہے پنجاب میں متحرک ہیں۔ تو اس پوری صورتحال میں اس خبر کا آنا یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ ایک طرح سے کارکنان کو، ان کے مورال کو جو ہے جو ہے ختم کرنا ہے، اس کے مورال کو جو ہے ختم کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے جو ہے اس طرح کی خبروں سے جو ہے تحریک انصاف یا کارکنان یا عوام، ان میں جو عمران خان صاحب کی محبت ہے اس کو کم نہیں کیا جا سکتا، اس کی مقبولیت کو کم نہیں کیا جا سکتا۔ نون لیگ پریشان ہے، حکومت پریشان ہے، اور یہاں تک اطلاعات ہیں کہ پنجاب میں جو ایک سرکاری افسران کا اجلاس ہوا ہے، اس میں بہت سارے افسران ایسے ہیں جنہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کوئی جو ہے ہم تو پہلے ہی جو ہے ایک جس طرح سے ہمارے اوپر تنقید ہو رہی ہے، ہم اپنے گھروں میں نہیں بیٹھ سکتے، ہمارے گھر والے ہمارے اوپر تنقید کرتے ہیں کہ آپ کیسے انسان ہیں جو ظلم کرتے ہیں، چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں۔ تو اس پوری صورتحال میں ایک طرف حکومت ہے جو مشکلات کا شکار ہے، اب ان کے لیے کافی مشکلات ہیں کیونکہ انہوں نے جتنے ظلم ڈھائے ہیں، جس طرح کے انہوں نے کی ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے جو ہے یہ جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو شعیب شاہین صاحب کی جو ہے ان کو ان کے گھر پر بھی ریڈ ڈالا گیا، اور وہ وہاں پر نہیں تھے۔ پولیس کی ایک بھاری جو ہے نفری ان کے گھر پر آئی ان کو گرفتار کرنے کے لیے۔ اسی طرح اب پنجاب، اسلام آباد، ہر جگہ کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے۔ پنجاب لاہور میں بالخصوص جو متحرک کارکنان ہیں ان کے گھروں پر ان کی ریکی شروع ہو چکی ہے، پولیس والے گشت کر رہے ہیں، اور کسی بھی ٹائم اگلے 1 سے 2 دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ گرفتاریاں ایک بڑا خوفناک کریک ڈاؤن شروع ہو جائے گا، اور 24 نومبر سے پہلے اس پاکستان کو، اسلام آباد کو کنٹینرستان بنا دیا جائے گا، اور 24 نومبر سے پہلے حکومت اس احتجاجی کال کو کامیاب بنا دے گی۔ ایک طرف ڈیل کی خبریں ہیں، عمران خان صاحب انکاری ہیں۔ عمران خان صاحب کا جو مطالبہ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ اس کو مانتے ہیں تو ہم بیٹھ جاتے ہیں۔ اس ملک کے لیے ہم نے ہمیشہ یہی بات کی ہے کہ اگر اس ملک کو آپ نے آگے چلانا ہے تو پھر آپ کو اڈیالہ جیل کے باسی قیدی نمبر 804 سے بات کرنی ہوگی۔ اس ملک کو آگے لے کر جانے کی، معیشت کو بہتر بنانے کی اور ملک میں استحکام لانے کی جو چابی ہے وہ اڈیالہ جیل کے باسی عمران خان کے پاس ہے۔ آپ کو ان کے ساتھ بات چیت کرنی ہوگی، آپ کو ان کے ساتھ بیٹھنا ہوگا، مذاکرات کرنے ہوں گے، اس ملک کے لیے آپ کو مذاکرات کرنے ہوں گے، آپ کو اپنی انا جو ضد نفرت ہے اس کو سائیڈ پہ کرنا ہوگا۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔
یہ آپ برطانوی اخبار کا جو دعویٰ ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھا، اس کی حقیقت بھی آپ کو بتائی ہے کہ یہ صرف جو ہے ایک جھوٹی خبر ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، یہ صرف جو ہے تحریک انصاف کے کارکنان، وہ لوگ جو عمران خان صاحب جو اس کاز کے لیے لڑ رہے ہیں، جو اس کاز کے لیے 24 نومبر کے لیے جو لوگ تیار بیٹھے ہوئے ہیں، صرف ان کو جو ہے گھروں تک محدود کرنا ہے، ایک عجیب سی کیفیت پیدا کرنی ہے کہ جی عمران خان صاحب ڈیل کر رہے ہیں، حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے۔ جو ابھی تک اطلاعات ہیں، جو ابھی تک جو حقائق سامنے آ رہے ہیں اڈیالہ جیل سے، تو یہ ایک پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔